السلام علیکم میرا نام شیخ وسیم ہے اور میرا سوال یہ ہے کہ عموماً لوگوں کا کہنا ہوتا ہے کہ متواتر تین جمعہ کی نماز چھوڑنے پر انسان اسلام کی حدود سے باہر ہو جاتا ہے تو یہ بات کہاں تک درست ہے اور اگر یہ درست ہے تو اس کے مطلب اس کے اوپر کیا عمل ہونے چاہیے اس انسان کے اوپر بہرحال مختصر سے بول دیتا ہوں حدیث میں الفاظ ہے کہ جو شخص تین جمعہ نہیں پڑھتا اللہ رب العزت اس کے دل پہ مہر لگا دیتا ہے لہٰذا اس سے پتہ چلتا ہے کہ انسان جمعے کو پڑھے اور کثرت سے پڑھے اور جو ہے اس میں کوتاہی نہ برتے اور جاب یا اس قسم کے بہانے کالج نہ بنائیں بلکہ جمعہ کی نماز بڑی اہم ہے جمعہ کی نماز اس کے احکام فضائل اور مسائل اس پر میرا ایک پورا تفصیل عنوان ہے آپ اس کو انشاءاللہ اس نیٹ پر دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں میں نے تفصیل ڈسکشن کیا کہ کیوں اس تعلق سے کہا گیا اور اس آدمی کے ساتھ کیا ہوں گا کسی نے سوال کیا کہ اگر